السلام علیکم دلیل فیصل قریشی اور میں اس وقت جے ڈی سی کی جو اجتماعی قربانی ہو رہی ہے وہاں پہ موجود ہوں میرے پیچھے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس طرف بیل موجود ہیں اور یہ تمام لوگ جتنے بھی جے ڈی سی سے منسلک ہیں ایک بات بہت اچھی ہے کہ بغیر کسی تفریق کے یہاں پہ قربانی کی بھی جا رہی ہے اور گوشت بانٹا بھی جا رہا ہے تو آپ لوگوں سے بھی یہ درخواست ہے کہ اسی طرح سے مل جل کے جو ہے وہ کام کیا کریں اور اسی طرح سے مل جل کے چلیں اینڈ تھینک یو ایوری ون فرام جی ڈی سی جو اس کار خیر میں دن رات محنت کر رہے ہو تھینک یو